السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. لائق فائق صدر الإجلاس، علماء اكرام، معزز سامعين، عزیز بچوں، اسلامی ماؤں اور بہنوں، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ ایک دینی محفل میں جہاں قرآن کی باتیں ہو رہی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی باتیں ہو رہی ہیں، اور جہاں صحیح اور خالص دین کو، شریعت کو پیش کیا جا رہا ہے، اسی محفل میں ہم لوگ بیٹھے ہیں. اور یہ محفل کوئی معمولی محفل نہیں، قسم اللہ کی اگر لوگوں کو ایسی محفلوں کی قدر اور اس کا مقام اور مرتبہ معلوم ہو جائے تو دنیا کے سارے کام کاج کو چھوڑ کر پہلے سے حاضر ہو جائیں. مگر کیا کہیں، ہمارے پاس وہ مقام اور مرتبہ نہیں ہے. یقیناً ہمارے پاس وقت ہے کرکٹ کے لیے، اس کے لیے، اس کے لیے، مگر ایسی دینی محفل کے لیے نہیں. ایسی محفلوں میں ہم جاتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ایمان تازہ رہے گا، ایسی محفلوں میں جاتے رہیں گے تو دین اور شریعت کی بات ہمیں معلوم ہوگی اور ہم عمل کی طرف آگے بڑھیں گے. اس وجہ سے ایسی محفلوں کی قدر اور اس کے مقام کو جان کر جہاں بھی ہم کو معلوم ہو جائے وقت نکال کر جانا چاہیے. اس تعلق سے مجھے اب جہاں بات معلوم ہوئی کہ نیچے کا حصہ الحمدللہ جو خواتین کا حصہ ہے وہ پورا بالکل بھرا ہوا ہے، اللہ ہماری خواتین کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو بھی باتیں ہم سنتے ہیں ان باتوں پر عمل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. حاضرین، جیسا کہ آپ نے سماعت کیا، آج میرا عنوان ہے کہ دین کے نام سے جو شرکیہ اعمال کیے جاتے ہیں اور دین کے نام سے جو بدعات اور خرافات ہوتے ہیں اس کی وضاحت میں پیش کروں. حاضرین، اگر ہمیں معلوم ہو جائے کہ میں نے 70 سال تک عمل کرتے رہے، ہم 70 سال تک نمازیں پڑھتے رہے، روزہ رکھتے رہے، بڑی محنتیں کی، اپنے آپ کو کھپا دیا، اور 70 سال تک محنت کرنے کے بعد اگر معلوم ہو جائے کہ نعوذ باللہ اللہ المستعان ہمارا ایک عمل بھی اللہ نے قبول نہیں کیا، اس سے بڑا بدبخت اور کون ہو سکتا ہے؟ آج حالت ایسی ہے. ہماری جو اعمال ہیں شریعت کے اندر، جو ہم نے بدعات اور خرافات اور شرک کو جو داخل کر دیا ہے، ان شرکوں کے ساتھ ہم کبھی امید نہیں کر سکتے کہ اللہ ہمارے عمل کو قبول فرمائے گا، کبھی ہم امید نہیں کر سکتے. سچ یہ ہے، سورۃ الغاشیہ آپ لوگ ہر جمعہ میں سنتے ہیں، هل اتاک حدیث الغاشیہ، اسی سورہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ. عاملۃ ناصبہ، عمل کر کے تھکا دینے والے عمل، عمل میں کوئی کمی نہیں، خوب کر رہے ہیں عمل، عمل کر کر کے تھک جا رہے ہیں، اور اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود تصلی نارا حامیہ، جہنم کے بھڑکتے ہوئے، لپکتے ہوئے شولوں کے اندر داخل ہونا پڑے گا. کتنا بدنصیب انسان ہوگا کہ تھک جا رہا ہے عمل کر کے، تھکا دینے والا عمل کر رہا ہے، مگر عمل میں شرک ہونے کی وجہ سے، بدعات ہونے کی وجہ سے،
بجائے اس کے کہ وہ جو عمل کے ذریعے سے امید کر رہا تھا بجائے اس کے کہ وہ جو ہے اس کا اسے الٹا بدلہ مل رہا ہے. حاضرین, انسان گناہ کرتا ہے انجانے طور پر, حرام کاری کر لیتا ہے انجانے طور پر, ٹھیک ہے ایک حد تک, جان بوجھ کر بھی گناہ کرتا ہے, اس کی بھی معافی کی امید ہے, توبہ کر سکتا ہے انسان. مگر جو شخص حرام کام شرک شریعت اور دین سمجھ کر کرتا ہے, اب بتاؤ کبھی اسے توبہ کی توفیق ہو سکتی ہے؟ توبہ کب توفیق ہوگی؟ جب وہ گناہ کو گناہ سمجھے گا نا, جب غلط کو غلط سمجھے گا, حرام کو حرام سمجھے گا, تبھی نہ توبہ کرے تو توبہ کی توفیق ہوگی. اور جو شخص حرام کو شریعت سمجھ کر کرتا ہے, نیکی سمجھ کر کرتا ہے, جنت والا عمل سمجھ کر کرتا ہے, ایسے آدمی کو کبھی توبہ کی توفیق نہیں ہوتی, کیونکہ اسے وہ گناہ سمجھتا ہی نہیں ہے. اس کا کوئی علاج نہیں ہے سوائے اللہ رب العالمین کی ذات سے کہ اللہ رب العالمین اسے ہدایت دے دے, توفیق دے دے, وگرنہ اس کے اعمال کے مطابق اس کی جو ہے ہدایت کی کوئی امید نہیں ہے, اس کے توبہ کی کوئی امید نہیں ہے. حاضرین گرامی, ہماری عبادتوں میں اور اسلام کے اندر جو شرکی اعمال جسے ہم نیکی سمجھ کر کرتے ہیں بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ ہیں. میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا. پہلی بات, شرک اعمال جو ہم نیکی سمجھ کر کرتے ہیں قبر اور اہل قبر کے تعلق سے ہے, قبر اور اہل قبر کے تعلق سے ہے, چاہے وہ قبر پختہ ہو یا پختہ نہ ہو, پکی قبر ہو یا کچی قبر ہو, درگاہ کی شکل میں ہو یا ٹوٹی پھوٹی قبر ہو, قبر کے تعلق سے جو اعمال آج کے مسلمان کرتے ہیں اور نیکی سمجھ کر کرتے ہیں, نجات کا ذریعہ سمجھ کر کرتے ہیں, یقیناً یہ اعمال شریعت کا حصہ نہیں ہے اور یہ سب کا سب شرک اعمال ہے. پہلی بات تو قبر کے پاس نہ ہم مسجد بنا سکتے, نہ قبر کے پاس ہم سجدہ کر سکتے ہیں, نہ ہم قبر کے پاس جا کے دعائیں کر سکتے ہیں. اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ دنیا میں سب سے بدترین انسان وہی ہے جو قبر کے پاس مسجد بناتا ہے یا قبر کو سجدہ گاہ بناتا ہے. شرار الخلق ہے, شرار الناس ہے, دنیا میں سب سے بدترین انسان وہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور آخری وقت میں سب کے سب صحابہ, دین کے سچے سپاہی جن کے تعلق سے شرک کی کوئی امید نہیں, شرک کر ہی نہیں سکتے, ایسے صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد, اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر, انہوں نے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا, سجدہ کی جگہ بنا لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ابھی موجود نہیں تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر موجود نہیں تھی, صحابہ شرک نہیں کر رہے تھے اور صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے مسجد بھی بنانے والے نہیں تھے, اس کے باوجود اپنے آخری وقت میں, آخری نصیحت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ کی تاریخ بیان کرتے ہوئے اور ان پر لعنت بھیجتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یہ ڈرایا کہ کہیں تم بھی یہود و نصارہ کی طرح نہ ہو جانا اور قبر کو سجدہ گاہ, سجدہ کرنے کی جگہ, منت مانگنے کی جگہ, دعا مانگنے کی جگہ, قبر کو ہرگز نہ بنا لینا. یہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کے پاس جا کر صالحین کی عبادت کرنے والے, قبر کے پاس جا کر دعائیں مانگنے والے, سجدہ کرنے والوں کے تعلق سے فرمایا کہ اولئک اذا مات فیہم الرجل الصالح او العبد الصالح بلوا علی قبره مسجدا وصوروا فیہ تلک الصور اولئک شرار الخلق عند اللہ, کہ یہود و نصارہ جب ان کے کوئی صالح نیک لوگ انتقال کر جاتے, وفات پا جاتے,
تو یہود و نصارہ ان کی قبروں کو جا کر ان کی قبروں کے پاس جا کے سجدہ کرتے اور ان کی قبروں کو مسجد کی طرح استعمال کرتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اہی لوگ دنیا میں سب سے بدترین لوگ ہے, اہی لوگ دنیا کے سب سے بدترین انسان ہے. تو اسے بات معلوم ہی دوستو کہ قبر مسجد قبر کو مسجد بنانا یا قبر کے پاس مسجد بنانا اور اسے نیکی سمجھنا یہ نیکی کا کام نہیں ہے بلکہ بڑا گناہ ہے, یہ شرک ہے, اس پر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو سب سے بدترین مخلوق قرار دیا. دوسرا مسئلہ یہ بھی قبر ہی کے تعلق سے ہے, قبر کا طواف کرنا, قبر کو چومنا, قبر کو تبرک حاصل کرنے کے لیے چھونا, یہ سارے کام نیکی سمجھ کر آج کا مسلمان کرتا ہے, یہ سب کے سب شرک اعمال ہے, شرک کے کام ہے. کیونکہ طواف یہ اللہ کی عبادت ہے اور طواف صرف کعبۃ اللہ کا کیا جا سکتا ہے, اور اگر یہ طواف کعبۃ اللہ کے سوا کسی اور جگہ کی انسان عبادت سمجھ کے کرتا ہے تو یہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو انہوں نے شریک کر لیا اور اسی کو شرک کہا جاتا ہے. یہ نیکی کا کام نہیں ہے, گناہ کا کام ہے. اسی طرح دوستو نیکی سمجھ کر جو برائیاں اور گناہ اور شرک اعمال کیے جاتے ہیں, تیسرا کام, تیسرا عمل, تیسری برائی, تیسرا شرک جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور کو مدد کے لیے پکارنا. ایک ہوتا ہے سبب کے تحت ایک انسان دوسرے انسان سے مدد لیتے, وہ مقصد نہیں ہے, مجھے پریشانی ہے آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ میری پریشانی ہے آپ میرا تعاون کیجئے, ایک دوسرے کا مدد ایک دوسرے کی مدد انسان کرتے ہیں, وہ نہیں. غیبی طور پر جہاں اسباب موجود نہیں ہیں, مدد کرنے کے کوئی راستے موجود نہیں ہیں, ایسے وقت میں چاہے وہ مردہ ہو چاہے وہ زندہ ہو, مردہ یا زندہ کو بھی مدد کے لیے پکارنا یہ شرک ہے اور یہ نیکی کا کام نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, اللہ کے سوا کون ہو سکتا ہے اللہ کے سوا جو لوگ جو پریشان حال کی دعا کو سنے اس کا جواب دے اور اس کی تکلیف کو دور کرے, اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے. ایک تو یہ جن کو پکارا جاتا ہے وہ کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے, نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہے, وہ خود اپنا فائدہ نہیں پہنچا سکتے تو پھر دوسروں کا فائدہ کیسے پہنچا سکتے ہیں. حاضرین حضرت یونس علیہ السلام کے تعلق سب جانتے ہیں, سیدنا یونس علیہ السلام ایک نبی ہیں, ان پر ایک مصیبت آتی ہے, مچھلی کے پیٹ میں چلے جاتے ہیں اور مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد اتنے بڑے نبی ہونے کے باوجود وہ ابھی زندہ ہے, زندگی ہے ان کے پاس, زندہ رہتے ہوئے بھی وہ اپنی مدد نہیں کر سکتے. اگر وہ اپنی مدد کر سکتے تھے تو پھر مچھلی کے پیٹ سے باہر آ جاتے, مگر وہ اپنی مدد نہیں کر پائے بلکہ مدد کے لیے اللہ رب العالمین کو پکارے, اللہ رب العالمین سے دعا کیے سبحان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو مصیبت میں مدد کے لیے پکارنا, مصیبت کو دور کرنے کے لیے مدد کے لیے پکارنا, صرف ایک اللہ کی ذات کو ہی پکار سکتے ہیں, کسی اور کو پکار نہیں سکتے, کسی تصویر کو پکار نہیں سکتے, کسی جھنڈے کو پکار نہیں کر سکتے, کسی انسان کو پکار نہیں سکتے, کسی ولی کو پکار نہیں سکتے, کسی نبی کو بھی پکار نہیں سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دروازہ اس طرح بند فرمایا, منافقین کا سردار, کیا نام ہے منافقین کے سردار کا کوئی بتا سکتے ہیں؟ عبداللہ بن عبی بن سلول, جزاکم اللہ خیر ندیم بھائی. تو عبداللہ بن عبی بن سلول یہ منافقین کا سردار تھا, مدینہ میں یہ اور ان کے ساتھی مسلمانوں کو بڑی تکلیفیں دیا کرتے تھے. کچھ مسلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہے کہ عبداللہ بن عبی بن سلول منافقین کا سردار اور ان کے ساتھی بہت تکلیف دیتے ہیں,
صحابہ چلے اور یہ کہتے ہوئے چلے کہ آئیے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فریاد رسی کرتے ہیں، آپ سے مدد طلب کرتے ہیں۔ آپ باحیات تھے، آپ کے پاس طاقت تھی، آپ چاہتے تو مسلمانوں کی ان صحابہ کی مدد کر سکتے تھے، مگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دروازہ کو بند کرتے ہیں فرمایا کہ اِنَّهُ لَا يُسْتَغَاثُ بِي اِنَّمَا يُسْتَغَاثُ بِاللَّهِ، کہ لوگوں استغاثہ مدد کے لئے پکارنا، مصیبت میں فریاد رسی کرنا، یہ میرے ذریعے سے نہیں، فریاد رسی صرف اللہ سے کی جا سکتی ہے، اللہ کے سوا نہ کوئی سنتا ہے اور نہ کسی کی کوئی مدد کر سکتا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہر حالت میں، ہر مصیبت میں ہم اللہ ہی کو پکارے، غیر اللہ کو پکارنا یہ نیکی نہیں، یہ شرک ہے۔ اسی طرح حاضرین، اور جو شرک اعمال ہمارے اندر موجود ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ غیر اللہ کے نام سے ذبح کرنا، غیر اللہ کے نام سے قربانی کرنا، یہ بھی شرک اعمال میں سے ایک عمل ہے جو آج کا مسلمان نیکی سمجھ کے کرتا ہے، اسلامی حکم سمجھ کر اسے انجام دیتا ہے، جبکہ ذبح کرنا، قربانی کرنا صرف ایک اللہ کے لیے جائز ہے، اللہ کے سوا کسی اور کے لیے قربانی کرنا جائز نہیں ہے۔ سورۃ الکوثر ہم پڑھتے ہیں، قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ ہے، اس کی چھوٹی سی آیت ہے، یاد کر لیجئے، انشاءاللہ کم سے کم عقیدے کے اس بات کے تعلق سے تو ہم لوگ کو ایک علم حاصل ہو جائے گا۔ پڑھئے میرے ساتھ وہ آیت، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، فَصَلِّ، آپ نماز پڑھئے، لِرَبِّكَ، اپنے رب کے لیے، یعنی نماز ایک عبادت ہے اور اللہ کے سوا کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے۔ وَانْحَرْ، اور قربانی بھی اپنے رب ہی کے لئے کیجئے، کسی اور کے لئے قربانی نہ کریں۔ قربانی، ذبح کرنا جانور، اللہ کے سوا کسی اور کے لئے جائز نہیں ہے۔ کسی اور کے لئے اگر جانور ذبح کرتے ہیں، کسی اور کے نام پر جانور ذبح کرتے ہیں، اسی کو شرک کہا جاتا ہے، اور وہ شرک اللہ رب العالمین کبھی قبول نہیں کرے گا، اس کا کوئی عمل اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے گا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، اِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَاءِ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اِنَّ صَلَاتِ، میری نماز، وَنُسُكِ، اور میری قربانی، میری موت، میری زندگی، میری حیات، میری زندگی، میری موت، سب اللہ رب العالمین کے لئے ہے۔ تو قربانی بھی صرف اللہ رب العالمین کے لئے ہونی چاہیے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لئے قربانی نہیں ہونی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجتے ہیں، فرمایا، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر قربانی کرنے والے پر اللہ کی لعنت۔ لہذا یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے سوا کسی اور کے لئے ہم قربانی نہیں کر سکتے، ذبح نہیں کر سکتے۔ اسی طرح حاضرین، شریعت سمجھ کر، اسلام سمجھ کر جو شرک اعمال آج کے مسلمان انجام دیتے ہیں، اس میں سے ایک اللہ کے سوا کسی اور کے لئے نظر ماننا، نظر ماننا، منت ماننا، یہ تو بہت عام ہے، ہر ہر گھر میں یہ برائی، یہ شرک عام ہے، اللہ کی پناہ۔ دیکھئے، نظر ماننا بھی صرف اللہ ہی کے لئے جائز ہے، اللہ کے سوا کسی اور کے لئے نظر ماننا جائز نہیں۔ نظر ماننا تو دور کی بات ہے دوستو، آپ کو بتاؤں، اگر کوئی انسان نظر ماننے کے لئے ایسی جگہ کا انتخاب کرے، نظر اللہ کے لئے مان رہا ہے، وہ اللہ کے نام ہی کی نظر ہے، منت اللہ ہی کے نام ہی کی ہے، مگر اس نظر کو پوری کرنے کے لئے کسی ایسی جگہ کا انتخاب کر رہا ہے جہاں پہلے شرک عمل ہوتا، اب نہیں، پہلے کبھی شرک عمل ہوتا تھا وہاں، ایسی جائز نظر بھی وہ اسی جگہ میں جا کر پوری کرنا حرام۔ علماء کہتے ہیں کہ شرک اور گناہوں کا اثر انسان پر بھی ہوتا ہے، زمین پر بھی ہو جاتا ہے، زمین پر بھی ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے جس جگہ میں میلے ٹھیلے لگتے تھے، جس جگہ میں بتوں کی پرستش ہوتی تھی، ایسی جگہوں میں نماز نہیں پڑھنا چاہے، ایسی جگہوں میں اگر نماز نہیں پڑھ سکتے جبکہ اب وہ نہیں ہے، ختم ہو چکا ہے، تو بتائیے قبروں کے پاس جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں پڑھ سکتے۔ حاضر گرامی، اسی طرح بہت سارے عمل ہیں، اللہ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا، اللہ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا، یہ بھی شرک عمل میں سے ہے۔ اسی طرح تعویذ ہے، کنڈے ہے،
یہ 22 گھنٹوں کا استعمال کرنا، پلیتے کا استعمال کرنا، اور یہ سمجھنا کہ اس تعویز ہی کے ذریعے سے ہم کو شفا مل رہی ہے، اس پلیتے کے ذریعے سے ہم کو شفا مل رہی ہے، اس طرح تعویز گنڈے اور پلیتے وغیرہ وغیرہ استعمال کرنا یہ بھی شرک عمل کے اندر داخل ہے۔ مجھے تعجب ہوتا ہے اسے لوگوں پر جو جسم کے ہر جگہ میں جہاں جہاں وہ باندھ سکتا ہے وہاں وہ تعویز بنا کے رکھتے ہیں، تعجب ہوتا ہے۔ کمر میں بھی ایک تعویز ہے، اس ہاتھ میں بھی، یہاں بھی، گلے میں بھی، اور وہ سمجھتا ہے کہ اس سے جو ہے ہمارا مسئلہ پار ہو جائے گا، پھر وہ بیمار رہتا ہے۔ یہ شرک ہے، تعویز لٹکانا یہ شرک ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شرک قرار دیا۔ حاضرین گرام، اس کے علاوہ بہت سارے اعمال ہے، شرک اعمال ہے جو ہمارے اندر آ گئے ہیں۔ اب آئیے، عنوان کا جو دوسرا رخ ہے وہ ہے بدعات۔ بدعات کے بارے میں کیا بتاؤں دوستو، چاہے وہ عقیدہ کی بدعت ہو یا عمل کی بدعت ہو، آپ کوئی عمل مجھے ایسا نہیں بتا سکتے جس میں لوگوں نے بدعات نہ اپنایا۔ کوئی ایک عمل آپ بتاؤ، نماز، وضو، روزہ، حج، زکوٰۃ، اذان، قربانی، کوئی بھی، زکوٰۃ، صدقات، تلاوت قرآن، کوئی بھی عمل ایسا لوگوں نے نہیں چھوڑا جس کے اندر بدعات انہوں نے ایجاد نہ کیا۔ اللہ کی پناہ، جبکہ ہم بدعت کے تعلق سے جانتے ہیں، بدعت کے تعلق، کچھ بدعتیں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وضو کی بدعت، وضو کی بدعت، وضو کرنے سے پہلے نیت کرنا یہ بدعت ہے، الفاظ کے ذریعے سے نیت کرنا بدعت ہے۔ نماز کی نیت، نماز کی نیت ضروری ہے، مگر الفاظ کے ذریعے سے کہ میں نماز پڑھتا ہوں فلاں امام کے پیچھے قبلے کی طرف چہرہ کر کے، اس طرح الفاظ کے ذریعے سے جو نیت کے الفاظ ہیں اس طرح انجام دینا یہ بدعت ہے۔ ہر کام میں لوگوں نے بدعت کو ایجاد کر لیا۔ یاد رکھیے، جہاں بدعت آتی ہے وہاں سے سنت الوداع ہو جاتی ہے۔ بدعت اور سنت دونوں ایک جگہ نہیں رہ سکتی، بدعت ہے تو سنت نہیں، سنت ہے تو بدعت نہیں، کیونکہ بدعت سنت کی ضد ہے۔ اور بدعت بہت خطرناک جرم ہے، بہت خطرناک جرم ہے۔ بدعتی کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی، کیونکہ بدعت کو گناہ نہیں سمجھتا، وہ نیکی سمجھتا ہے۔ اور بدعتی گویا کہ شارع علیہ الصلوۃ والسلام پر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر گویا کہ الزام لگاتا ہے، یہ الزام لگاتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عمل کا جو طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ صحیح نہیں ہے، وہ ناقص ہے، وہ مکمل نہیں ہے، ہم جو بتا رہے ہیں صحیح ہے۔ گویا کہ ایک نبوت کا چور دروازہ بدعتی کھولتا ہے۔ اس وجہ سے بدعت کے نقصانات بہت زیادہ ہیں، اور بدعت لوگوں نے ہر جگہ انجام دیا۔ وضو کے اندر بدعت، جیسے نیت ہے، گردن کا مسا کرنا ہے، ہر عضو کے لیے الگ الگ دعا پڑھنا ہے، یہ سب بدعت ہے۔ اسی طرح اذان کے اندر بدعت، قبر کے پاس اذان دینا بدعت ہے، اذان سے پہلے درود اور سلام پڑھنا بدعت ہے، اذان سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنا بدعت ہے۔ اسی طرح اشہد ان محمد رسول اللہ کے وقت انگوٹھی چومنا یہ بدعت ہے، دعا میں اضافہ کر لینا، ایکسٹرا فٹنگ کر لینا، یہ سب بدعت کے اندر شامل ہے۔ اسی طرح نماز میں بدعت، نیت کرنا، نماز کے بعد اجتماعی دعا کرنا، اسی طرح قضاء عمری کی نماز پڑھنا، یہ سب بدعت ہے۔ شریعت میں اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، شریعت میں اگر دلیل نہیں ہے تو وہ بدعت ہے۔ اور کل بدعت ضلالہ وکل ضلالہ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم کی آگ کی طرف لے جانے والی ہے۔ حاضرین گرامی، اسی طرح روزے میں بدعت، زبان سے نیت کرنا، رجب کے روزے رکھنا، افطار کی دعا میں ایکسٹرا فٹنگ کر لینا، اس طرح جو ہے روزے کے اندر بھی لوگوں نے بدعت کو اپنا کے رکھا ہے۔ حج عمرہ میں بدعت، جنازے میں بدعت، زکوٰۃ میں بدعت، اذکار میں بدعت، تلاوت قرآن میں بدعت، شب معراج کی بدعت، شب برات کی بدعت، شب قدر کی بدعت، میلاد کی بدعت، اور نہ جانے کیسی کیسی بدعتیں ہم نے انجام دی۔ اور تعجب کی بات ہے کہ ان سارے بدعات کو ہم نیکی سمجھ کر کرتے ہیں، یہ نیکی نہیں ہے بلکہ نیکیوں کو برباد کرنے والی چیز ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں، ہمارا عمل بہت مختصر ہے دوستو، ہمارا عمل انتہائی مختصر ہے، اور جو عمل کرتے ہیں وہ بھی اخلاص کے ساتھ نہیں ہوتی، خشوع خضوع کے ساتھ وہ عمل نہیں ہوتا،
اس مختصر سے عمل کو شرک کے ذریعے سے اور بدعات کے ذریعے سے ہرگز برباد نہ کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو دین خالص کو صحیح اور خالص دین کو سمجھنے اور اسی پر چلتے رہنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے. ہر قسم کے شرک چاہے چھوٹا شرک ہو بڑا شرک ہو ہر قسم کے شرک سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب کو بدعات اور خرافات سے محفوظ رکھے. آمین. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.